अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और भारत दोनों ने जुमे के रोज़ एक दूसरे की फ़ौजों पर इल्ज़ाम आयद किया है कि उन्होंने मुतनाज़िया कश्मीरी सरहद पर बिला इश्तियार गोलाबारी की है। ओहदेदारों का कहना है कि इन झड़पों में दोनों तरफ के शहरी मारे गए हैं। और अमेरिका ने जुमेरात के रोज़ लबनान में कायम अस्करी ग्रुप हिजबुल्लाह के माली वसाइल का रास्ता रोकने के लिए उसके एक सरमायाकार ईरान के लिए उसके एक नुमाइंदे और 5 इदारों पर पाबंदी लगा दी है जो यूरोप, मगरबी अफ्रीका और मशरक़ वस्ता में कायम हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाशिंगटन में जुमेरात के रोज़ चीन के साथ तिजारती मुज़ाकरात का एक और दौर शुरू होने के मौके पर कहा है कि अमेरिका ने चीन के साथ तिजारती मुज़ाकरात का दरवाज़ा बंद नहीं किया है। यूरोपीय कमीशन जुम्मे के रोज़ यूरोप की उन कंपनियों को पाबंद करने के इक़दाम का आगाज़ करेगा जो ईरान के खिलाफ अमरीकी ताज़ीरात पर अमल दरामद करती हैं, जिसका मकसद ईरान के जौहरी समझौते को बाकी रखना और यूरोप के इदारों के मुनज़्ज़म शिराकती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है। अमरीकी सेनेट ने खुफिया इदारे सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह की हैसियत से जीना हैस्पल की तकर्री की मंजूरी दे दी है। और शिमाली कोरिया की हालिया धमकी ने कि वो अमरीका के साथ आने वाले सरबराह इजलास में शिरकत नहीं करेगा, जनूबी कोरिया के सदर मून जाए इन के लिए हंगामी सूरत हाल पैदा कर दी है कि वो आइंदा मंगल को वाशिंगटन का दौरा कर रहे हैं। और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर शिमाली कोरिया अपने जौहरी हथियार तर्क करने पर आमादा हो जाए तो उसे बहुत दौलत मिलेगी और किम खानदान के इख्तिदार को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील चंद लम्हे के बाद। और जैसे कि हमने आपको खबर दी शुरू में कि पाकिस्तान और भारत दोनों ने जुमे के रोज़ एक दूसरे की फ़ौजों पर इल्ज़ाम आयद किया है कि उन्होंने मुतनाज़िया कश्मीरी सरहद पर बिला इश्तियार गोलाबारी की है। ओहदेदारों का कहना है कि इन झड़पों में दोनों तरफ के शहरी मारे गए हैं। इस पर बात करने के लिए हम इस्लामाबाद चलेंगे जहां हमारे नुमाइंदे हैं, मुहाब को देख रहे हैं। और लेकिन इससे पहले कि हम आपसे बात करें, हम श्रीनगर से यूसुफ जमील की इस बारे में एक रिपोर्ट सुनवाते हैं, आप भी सुन लीजिए। मुतनाज़िया कश्मीर में भारत पाकिस्तान सरहद पर दोनों मुल्कों के सरहदी हिफाजती दस्तों के दरमियान जुमे को हुए फायरिंग के तबादले में 9 अफराद हलाक और 23 जख्मी हुए। दोनों मुल्कों ने एक दूसरे पर फायरिंग का आगाज करके तरफैन के दरमियान नवंबर 2003 में तय पाए फायरबंदी के समझौते की खिलाफ वर्जी करने का इल्जाम लगाया है। जम्मू में ओहदेदारों ने बताया कि पाकिस्तान रेंजर्स ने जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब को भारत पाकिस्तान सरहद के रणबीर सिंह पोरा और बिश्ना सेक्टरों में भारत के सरहदी हिफाजती दस्ते, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स या BSF की अगली चौकियों और शहरी इलाकों को मोटर तोपों और हल्के और दरमियानी दर्जे के हथियारों से हदफ बनाना शुरू कर दिया। उन्होंने बताया कि BSF ने फौरी तौर पर की गई जवाबी कार्रवाई में इसी तरह के हथियारों का इस्तेमाल करके उनके बकौल पाकिस्तानी रेंजर्स की बिला इश्तियाल फायरिंग का जवाब दे दिया। तरफैन के दरमियान फायरिंग और शेयरिंग का सिलसिला जुमे को न सिर्फ जारी रहा बल्कि इसका दायरा भारत पाकिस्तान सरहद, जो इस्लामाबाद में वर्किंग बाउंड्री और नई दिल्ली में इंटरनेशनल बॉर्डर कहलाती है, कि अरनिया सेक्टर तक फैल गया है। भारतीय ओहदेदारों के मुताबिक पाकिस्तानी फायरिंग और मोटर बमों की जद में आकर मियां बीवी समेत 4 शहरी और BSF का एक सिपाही हलाक और BSF के एक एहलकार समेत 13 अफराद जख्मी हो गए। इस्लामाबाद में तैनात भारत के हाई कमिश्नर अजय बिसारिया को दफ्तर खारजा पर तलब करके कायम मकाम खारजा सेक्रेटरी ने उनसे भारतीय फोर्सेज की तरफ से फायरबंदी की बिला इश्तियाल खिलाफ वर्जियों पर एहतिजाज किया और सियालकोट के पुखरियां, चापरार, हरपाल, चारवा और शकरगढ़ सेक्टरों में शहरी आबादियों को हद बनाने की कार्रवाइयों की मजम्मत की। जम्मू सियालकोट सरहद पर फायरिंग और जवाबी फायरिंग के ये वाकयात भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के नई दिल्ली के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के दौरे से एक दिन पहले पेश आए हैं। यूसुफ जमील, वॉइस ऑफ अमेरिका, श्रीनगर। तो इश्तियाक, ये रिपोर्ट थी श्रीनगर से यूसुफ जमील की। आप भी सुन रहे थे और हमारे सामीन और नाजरीन भी इसे सुन रहे थे और देख रहे थे। ये बताइएगा कि पाकिस्तान का क्या रद्द अमल है और पाकिस्तान की तरफ से क्या कहा जा रहा है? जी, पाकिस्तान का ये कहना है कि भारत की तरफ से मुबैना जो बिला इश्तियाल फायरिंग है उससे एक ही खानदान के 4 अफराद हलाक हो गए,
جس میں میاں بیوی اور ان کے 2 کمسن بچے شامل ہیں، جبکہ یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو فائرنگ اور گولہ باری کا جو سلسلہ ہے یہ ایک سے زیادہ سیکٹر تک پھیل گیا ہے۔ جس طرح آپ نے کشمیر سے آنے والی خبر میں بھی سنا کہ یہ اب صرف ایک سیکٹر تک نہیں ہے بلکہ لائن آف کنٹرول کے علاوہ ورکنگ باؤنڈری تک بھی پھیل گیا ہے۔ پاکستان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو فائرنگ اور گولہ باری ہو رہی ہے اس کا جواب دیا جا رہا ہے، اور ان چوکیوں سے جہاں سے یہ فائرنگ کی جا رہی ہے ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دوپہر تک پاکستان کی وزارت خارجہ کی طرف سے جو بیان آیا تھا اس کے مطابق یہ جو فائرنگ کا سلسلہ ہے یہ جاری ہے اور اس کا جواب دیا جا رہا ہے، جبکہ یہی موقف بھارت کی طرف سے بھی ہے کہ پاکستان کی طرف سے فائرنگ کا جواب وہاں سے آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان نے آج بھارت کے ہائی کمشنر کو وزارت خارجہ طلب کیا اور ان سے احتجاج کیا، اور یہ بھی کہا کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں یہ کسی صورت بھی امن کے لیے فائدہ مند نہیں ہے، اور اس سے امن کے لیے جو اس سے پورے جنوبی ایشیا کا جو امن ہے وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ پاکستان اور بھارت جو ہے ان کے درمیان اگرچہ 2003 میں فائر بندی اور گولہ باری کی سیز فائر کے حوالے سے ایک معاہدہ طے پایا تھا، لیکن گزشتہ 2 سالوں کے دوران تواتر کے ساتھ یہ ایسی فائرنگ اور گولہ باری کے تبادلے ہوتے رہے ہیں جن میں درجنوں عام شہریوں کے علاوہ سیکیورٹی فورسز کے اہلکار بھی ہلاک اور زخمی ہو چکے ہیں، اور دونوں ہی جانب جو ہیں فریق جو ہیں وہ فائرنگ اور گولہ باری کی پابندی کا جو معاہدہ ہے اس کی خلاف ورزی کا الزام میں پہل کا الزام ایک دوسرے پر عائد کرتے ہیں۔ پاکستانی فوج کے شعبے سے کچھ اطلاعات ہیں کہ انہوں نے کیا اس پر رد عمل ظاہر کیا ہے؟ جی، آئی ایس پی آر کی طرف سے جو اب تک سامنے آیا ہے اس میں تو یہی کہا گیا ہے کہ اس فائرنگ کا آغاز مبینہ طور پر بھارت کی جانب سے کیا گیا ہے، اور جن چوکیوں سے یہ گولیاں اور فائرنگ آ رہی ہے ان کو ان کے خلاف جوابی کارروائی کی جا رہی ہے اور ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس پاکستان کی طرف سے بھی جب سے یہ فائرنگ و گولہ باری کا سلسلہ میں اضافہ ہوا ہے دونوں ملکوں کے درمیان، پاکستان نے بھی کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر اپنی جو چوکیاں ہیں ان کو زیادہ ان میں مین پاور یا ان میں جو تعینات اہلکار ہیں ان میں اضافہ کیا ہوا ہے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو یہ ہمارے نمائندے اسلام آباد میں تھے محمد اشتیاق، جو پاکستان اور بھارت کے درمیان حالیہ سرحدی فائرنگ پر آپ نے رپورٹ دے رہے تھے۔ اس سے پہلے سری نگر سے یوسف جمیل کی رپورٹ ہم نے آپ کو سنوائی، تو اس پر مزید تفصیلات جو آتی رہیں گی ہم آپ کو بتائیں گے۔ سیکیورٹی فورسز نے فرنٹیئر کور بلوچستان پر ایک دہشت گرد حملہ جو گزشتہ روز ہوا تھا ناکام بنا دیا ہے اور 5 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے بیان میں بتایا گیا ہے کہ 5 خودکش بمباروں نے دھماکہ خیز مواد سے بھری گاڑی کے ہمراہ مددگار سینٹر میں داخل ہونے کی کوشش کی، تاہم متحرک FCC جوانوں نے دہشت گردوں پر فائرنگ کر کے انہیں سینٹر میں داخل ہونے سے روک دیا، جبکہ جوابی کارروائی میں 5 حملہ آور مارے گئے۔ ISPR کے بیان کے مطابق حملہ کرنے والے تمام خودکش بمبار بظاہر افغانی تھے، جبکہ دہشت گردوں کا ناکام حملہ ان کے اہم دہشت گردوں کے گزشتہ روز کلی الماس میں کیے گئے آپریشن کے دوران مارے جانے کا رد عمل تھا۔ بیان کے مطابق دہشت گردوں سے فائرنگ کے تبادلے میں 4 FCC اہلکار زخمی ہوئے، تاہم اب صورتحال قابو میں ہے اور سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو کلیئر کر دیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ رات بھی کوئٹہ کے نواحی علاقے کلی الماس میں سیکیورٹی اداروں نے آپریشن کر کے کالعدم تنظیم لشکر جھنگوی کے صوبائی سربراہ سلمان بادینی کو 2 خودکش حملہ آوروں سمیت ہلاک کر دیا تھا۔ اس دوران فائرنگ کے تبادلے میں سیکیورٹی ادارے کا ایک افسر ہلاک اور 5 دیگر اہلکار شدید زخمی ہو گئے تھے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے واشنگٹن میں جمعرات کے روز چین کے ساتھ تجارتی مذاکرات کا ایک اور دور شروع ہونے کے موقع پر کہا ہے کہ امریکہ نے چین کے ساتھ تجارتی مذاکرات کا دروازہ بند نہیں کیا ہے۔ مذاکرات شروع ہونے سے پہلے چین کی حکومت کے ایک ترجمان نے کہا کہ بیجنگ کو توقع ہے کہ بات چیت سے مثبت اور تعمیری نتائج برآمد ہوں گے۔ چین کے ساتھ ہونے والے مذاکرات میں امریکی وفد کی قیادت وزیر خزانہ اسٹیو منوچن کر رہے ہیں، جبکہ چین کے وفد میں نائب وزیر اعظم لیو ہی شامل ہیں۔
امریکہ نے جمعرات کے روز لبنان میں قائم عسکری گروپ حزب اللہ کے مالی وسائل کا راستہ روکنے کے لیے اس کے ایک سرمایہ کار ایران کے لیے اس کے ایک نمائندے اور 5 اداروں پر پابندیاں لگا دی ہیں جو یورپ، مغربی افریقہ اور مشرق وسطیٰ میں قائم ہیں۔ حزب اللہ کو ایران کی سرپرستی حاصل ہے اور وہ مشرق وسطیٰ میں اس کی عسکری سرگرمیوں اور اپنے ایجنڈے کی تکمیل کے لیے اسے مالی اور حربی وسائل فراہم کرتا ہے۔ اور یورپی کمیشن جمعے کے روز یورپ کی ان کمپنیوں کو پابند کرنے کے اقدام کا آغاز کرے گا جو ایران کے خلاف امریکی تعزیرات پر عمل درآمد کرتی ہیں، جس کا مقصد ایران کے جوہری سمجھوتے کو باقی رکھنا اور یورپ کے اداروں کے منظم شراکتی مفادات کا دفاع کرنا ہے۔ کمیشن کے سربراہ ژان یینکر نے کہا کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ یورپی اداروں کا تحفظ کیا جائے۔ اس سے قبل انہوں نے جمعرات کے روز بلغاریہ کے شہر صوفیہ میں یورپی یونین کے رہنماؤں کے ساتھ ملاقات کی تھی۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔